अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। आइए हम शुरू करते हैं अल्लाह ताला के बाबरकत नाम के साथ। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बना ज़िदना इल्मा, अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन, अल्लाहुम्मा अस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व अमलन मुतक़ब्बलन व रिज़्क़न तय्यिबा। अल्लाहुम्मा इन्ना नऊज़ु बिका मिन इल्मिन ला यनफ़अु व मिन क़ल्बिन ला यख़शअउ व मिन नफ़्सिन ला तशबअु व मिन दुआइन ला यस्मअु। आमीन या रब्बल आलमीन। सूरतुन निसा आयत नंबर 153। यस आलू का वो सवाल पूछते हैं या आपसे मुतालबा करते हैं। का की ज़मीर किसकी तरफ है? रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ। कौन सवाल पूछते हैं? अहलुल किताबी, अहले किताब आपसे, यानी कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अहले किताब तुमसे दरख्वास्त करते हैं। क्या दरख्वास्त करते हैं? अन ये के तू नज़िला कि तू उतार दे, अला ऊपर, हिम उनके ऊपर, किताबन एक किताब, मिनस समिन से, असमाई आसमान, यानी कि आसमान से तुम उन पर एक लिखी हुई किताब उतार लाओ या उतार दे। फपस कद तहकीक, सआलू सवाल किया था उन्होंने, मूसा मूसा अलैहिस्सलाम से, अखबरा बहुत बड़ा, मिन से, ज़ालिका इस, यानी कि इससे, फ़क़ालू बस कहने लगे, अरिना दिखला दे हमको, अरा कहते हैं देखना, तो अरीना हम दिखला दे हमें, अल्लाह अल्लाह, जहरतन ज़ाहिर, फ़ापस अखज़तहुम पकड़ लिया उनको, अस्सॉइक़तु बिजली ने, बिजली की कड़क ने, बी बवजह ज़ुल्मी हिम, जुल्म के अपने, उनके जुल्म के सबब, तुम्मा फिर अत्तखज़ू पकड़ा था, अल इजला गाय का बछड़ा, मिन बादी बाद इसके, मा जो जाअतहुम आई थी उनके पास, अल बय्यिनातु दलीलें, फ़अफ़ऊ पस माफ़ किया ना हमने, यानी कि किसने? अल्लाह ताला की तरफ है कि बस माफ़ किया हमने, से ज़ालिका इस, व आतैना और दिया हमने, मूसा अलैहिस्सलाम को, सुल्तानन गलबा, सीन अल्लाम तौरूट लेटर्स हैं, सुल्तानन सल्तनत भी इसी से, और गलबा मुबीनन ज़ाहिर। अल्लाह ताला इस आयत में फरमा रहे हैं कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अहले किताब तुमसे दरख्वास्त करते हैं कि तुम उन पर एक लिखी हुई किताब आसमान से उतार लाओ। तो ये मूसा से इससे भी बड़ी बड़ी दरख्वास्तें कर चुके हैं। इनसे कहते थे, यानी कि इनसे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहते थे उनकी कौम वाले कि हमें अल्लाह को ज़ाहिर यानी आँखों से दिखला दो। सो उनके गुनाह की वजह से उनको बिजली ने आ पकड़ा। फिर खुली निशानियाँ आई पीछे, फिर खुली निशानियाँ आए, पीछे बछड़े को माबूद बना बैठे, तो उससे भी हमने दरगुजर की और मूसा को सरीह गलबा दिया था। यहाँ पर जो है अ, इनकी जो है अहले किताब की गलतियों का जिक्र है कि कैसे उनमें बिगाड़ शुरू हुआ। अल्लाह ने उनको कितना खूबसूरत दीन दिया था, लेकिन उन्होंने उसी दीन के टुकड़े टुकड़े कर दिए। अब यहाँ पर अहले किताब से कि वो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि अहले किताब आपसे सवाल करते हैं, मुतालबा करते हैं। तो उन्होंने क्या सवाल किया था, क्या मुतालबा किया था कि रिवायात में आता है कि काब बिन अशरफ और उसके साथियों का एक डेलीगेशन रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और मुतालबा किया कि आप चाहते हैं कि आप पूछा कि आप चाहते हैं कि हम आप पर ईमान ले आए, तो आप हमें कोई मौजज़ा दिखाएं।
کہ ہم کیسے مان لیں کہ آپ کے اوپر تاکہ پھر ہم مان لیں کہ آپ کے اوپر کتاب نازل ہوئی ہے، کیونکہ آپ کہتے ہو آپ کے اوپر کتاب نازل ہوئی ہے، آپ کو تو وہی کہتے ہیں کہ آپ مجھ پہ وہی آتی ہے، تو ہم کیسے مان لیں؟ تو انہوں نے یہ مطالبہ کیا کہ آپ ہمیں کوئی آسمان سے کوئی کتاب اترتی ہوئی نظر آئے تو پھر ہم آپ پر ایمان لے آئیں گے۔ کچھ روایت میں آتے ہیں کہ انہوں نے کہا کہ کوئی خط ہمارے نام آئے کہ بھی آپ اللہ کے رسول ہیں تو ہم پھر ایمان لے آئیں گے۔ کیوں انہوں نے اتنی بڑی حجتیں کیوں کی؟ اس لیے کہ وہ ایمان لانا ہی نہیں چاہتے تھے، اس لیے انہوں نے اتنے بڑے بڑے مطالبات کیے۔ اس پر جو ہے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک طرح سے تسلی دے رہے ہیں کہ آپ سے پہلے تو ان کی قوم نے یہود نے کیونکہ دیکھیں اہل کتاب تو ویسے تو نصارہ اور یہود دونوں کو کہا جاتا ہے، لیکن مدینہ میں چونکہ یہود آباد تھے اور انہوں ہی نے یہ مطالبہ کیا تھا، تو اسی لیے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ کیونکہ حضرت موسیٰ تو بنی اسرائیل کی قوم کے پاس آئے تھے، تو ان کے بنی اسرائیل کی قوم نے حضرت موسیٰ سے اس سے بھی بڑا مطالبہ کیا تھا، اور یہ سب جو ہے یہ ریویژن ہے ان ساری آیات کا جو ہم سورہ بقرہ میں پڑھ کر آئے ہیں۔ اور انہوں نے یہ مطالبہ کیا تھا کہ حضرت موسیٰ کو کہ آپ کہتے ہو کہ آپ سے رب کلام کرتا ہے، تو ہم کیسے مان لیں؟ ہمیں اللہ تعالیٰ کو جہرتاً دکھاؤ تو پھر ہم مانیں گے۔ دیکھیں کتنا بڑا، چھوٹی سی منہ اور اتنی بڑی بات۔ اور کیونکہ حضرت موسیٰ نے بھی اللہ تعالیٰ سے کہا تھا کہ میں اللہ تعالیٰ آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں، لیکن ان کا دیکھنا ان کی چاہت تھی، رائٹ؟ لیکن یہ جو مطالبہ ان کی قوم کا تھا، وہ ایک طرح سے جیسے حضرت موسیٰ کو ڈینائی کر رہے تھے نا وہ، کہ ہم کیسے مان لیں کہ آپ جو ہے اللہ کے رسول ہیں۔ تو یہ ان دونوں کی ڈفرنس تھا نا دیکھنے میں۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ سے پہلے تو انہوں نے حضرت موسیٰ سے اس سے بھی بڑا مطالبہ کیا تھا کہ آپ ہمیں دکھا دیں، اور پھر اس کی پاداش میں، اتنے بڑے مطالبے کی پاداش میں اللہ تعالیٰ نے، جو انہوں نے اتنا بڑا ظلم کیا تھا اپنے اوپر، اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر کیا کیا؟ بجلی کی کڑک بھیجی۔ یاد ہے پھر جی، یہ سب ہم باتیں پڑھ کر آئے سورہ بقرہ میں کہ جب 70 لوگوں کو جو سرداران تھے بنی اسرائیل کے، تو ان کو حضرت موسیٰ لے کے کوہ طور پر گئے جنہوں نے یہ مطالبہ کیا تھا، اور جب یہ مطالبہ کیا تو اللہ تعالیٰ کو کوئی دیکھ سکتا ہے؟ کوئی بھی نہیں، رائٹ؟ تو پھر ان کو اس ظلم کی وجہ سے ان کے اوپر ایک بجلی کی کڑک نازل ہوئی تھی، جو یہاں پر بتایا گیا ہے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ یہ بھی چھوڑو، پھر اس کے بعد جب ہم نے حضرت موسیٰ کو سلطاناً مبینہ دے دیا، اتنا بڑا غلبہ عطا کر دیا، یعنی کہ کیا بڑا غلبہ تھا کہ فرعون کی قوم کو ان کی آنکھوں کے سامنے ڈبویا، اور ان کو اللہ تعالیٰ نے ان کو کراس کروا دیا، اور یہ بچ گئے، اور فرعون اور اس کی قوم ان کی آنکھوں کے سامنے جو تھی غرق ہو گئی۔ یہ کتنا بڑا جو تھا غلبہ تھا حضرت موسیٰ کو جو اللہ تعالیٰ نے عطا کیا تھا۔ اور پھر دوسرا تورات عطا کی تھی، تو تورات جو تھی وہ تختیوں پر لکھی ہوئی اللہ تعالیٰ نے دی تھی حضرت موسیٰ کو۔ تو انہوں نے یہی مطالبہ کیا کہ جیسے تورات لکھی ہوئی ایسے ہی ہم قرآن، آپ کی کتاب کو لکھا ہوا اوپر سے نازل ہو آسمان سے، ہم اس کو دیکھیں، پھر ہم آپ پر ایمان لائیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ انہوں نے اس کے علاوہ یہ ظلم کیا، اور اس کے بعد کہ ہم دیکھنا چاہتے ہیں اللہ کو، اور دوسرا ظلم انہوں نے کیا کہا کہ جیسے ان کو اللہ تعالیٰ نے نجات دی، تو اللہ تعالیٰ نے ان سے کہا کہ بجائے اس کے کہ اللہ تعالیٰ کے شکر گزار بنتے، انہوں نے دیکھا کہ ایک قوم جو ہے بچھڑے کی پرستش کری ہے، تو انہوں نے کہا حضرت موسیٰ سے کہ ہمیں بھی ایسا معبود بنا دو، ہم بھی اس کی پرستش شروع کر دیں، ہمارا بھی کوئی معبود ہو۔ تو یہ ان کی کتنی بڑی بڑی جو ہیں گمراہیاں اور ان کے بڑی بڑی غلطیاں ہیں جو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں۔ پھر بھی ہم نے درگزر کیا ان کی ساری غلطیوں کے باوجود، پھر بھی اللہ تعالیٰ نے ان کو حضرت موسیٰ کو غلبہ عطا کیا، اور ان کو تورات بھی جیسا بہت بڑا تورات عطا کی، جو کہ کھلی دلیل ہے۔ اور انہوں نے کیا کیا؟ ورفعنا، اور اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ہم نے اٹھایا، رفع یعنی کہ اٹھانا، ہم نے اٹھایا فوقا اوپر، ہم ان کے الطورا پہاڑ۔ دیکھیں یہ سارے الفاظ پہلے گزر چکے ہیں، تو اس لیے میں ایک ایک لفظ کا مطلب وہ نہیں کری، مطلب روٹ لیٹرز اور یہ سب، کیونکہ یہ سب آپ جانتے ہیں۔
वरफ़अना राफ़ाइन के और उठाया ना हमने यानी कि अल्लाह ताला ने फ़ौक़हुम ऊपर उनके अत्तूरा तूर पहाड़ को बी बवजह मीसाक़िहिम मीसाक उनके मीसाक लेने के उनसे यानी कि अल्लाह ताला ने उनसे मीसाक लिया था। और वकुलना और कहा हमने लहुम उनको उदखुलू दाखिल हो जाओ अलबाबा दरवाजे में सुज्जदन सजदा करते हुए। दूसरा उनका तीसरी उनकी क्या उन्होंने गलती की कि जब इन्होंने मतलब कहा नहीं माना तो अल्लाह ताला ने मतलब वक्फे वक्फे से जो इनके ऊपर अल्लाह ताला ने मतलब जैसे नहीं मान रहे थे तो अल्लाह ताला अपनी बता रहे थे कि भी मानो ये कि मैं अब रब हूँ और हज़रत मूसा अल्लाह के रसूल हैं। तो फिर इनके ऊपर ये भी किया कि अल्लाह ताला ने इनके ऊपर पहाड़ को इनके ऊपर बादलों को इनके ऊपर ला खड़ा किया और कहा कि पकड़ते हो इस किताब को कि नहीं। तो ये मीसाक इनसे लिया था पुख्ता है और इन्होंने पुख्ता है दिया था कि हाँ हम इस किताब को पकड़ते हैं। ये सारी बातें हम सूरह बकरा में कवर कर चुके हैं, उसी को यहाँ पर रिवाइज किया जा रहा है। तो फिर इतना पुख्ता है लेने के बाद और फिर अल्लाह ताला ने जब इनको यहाँ पर ये आगे वादी तीन में तो इनसे कहा था कि आप जेरूसलम में जो एक जेरिको जिसका नाम आता है कि इस शहर में दाखिल हो जाना और दाखिल कैसे होना कि आजिज़ी के साथ अल्लाह ताला के शुक्रगुजार बनते हुए दाखिल होना। पर इन्होंने अल्लाह के उस हुक्म की भी नाफरमानी की और ये घसीटते हुए जो है अल्लाह जैसे मजाक उड़ाने के अंदाज में अल्लाह ताला की नाशुक्री करते हुए दाखिल हुए। तो वही बात यहाँ पर फरमाई जा रही है कि दाखिल होना सजदे करते हुए दाखिल होना ये। और अनदर थिंग उनसे क्या कही थी वक़ुलना और कहा था हमने लहुम उनको ला तादू ना तुम आइन दाल वाव रूट लेटर्स है और अदावत इसी से है यानी कि ज्यादती करना। तो यहाँ पर वही बात है कि ना तुम ज्यादती करो और फिस सब्ती हफ्ते के दिन में क्योंकि हफ्ते के दिन इनको कोई भी दुनिया का काम करने के लिए इनको मना किया गया था कि वो इबादत का दिन है। और लेकिन इन्होंने जो मछलियों वाला किस्सा हम पढ़ कर आए कि वो मछलियां पकड़ लेते थे, उसी बात को यहाँ पर अल्लाह ताला फरमा रहे हैं। और इनको ये भी हुक्म दिया था कि हफ्ते के दिन मछलियां पकड़ने में तजावुज ना करना यानी हुक्म के खिलाफ ना करना, पर इन्होंने उसकी भी खिलाफ वर्जी की। फिर अल्लाह ताला फरमा रहे व अखज़ना और लिया था हमने मिनहुम उनसे मीसाकन मीसाक रूट लेटर्स हैं और ये गलीज इसमें भी एग्जैजरेशन है। वैसे उर्दू में तो हम गलीज का लफ्ज गंदे अल्फाज में यूज करते हैं ना, लाइक गलीज गंदा, पर अरबी जबान में इसका मतलब होता है गाढ़ा कॉन्सेंट्रेटेड यानी कि बहुत पक्का इनसे जो है अहद लिया था, कौल इकरार लिया था इन सब कि ये तुम ये जो सारी हम पढ़कर आए कि तुम अल्लाह के अहकामात की को पाबंदी करना ये अहद लिया था। लेकिन इन्होंने उस किसी अल्लाह के अहकामात सारे अहकामात की इन्होंने ना फरमानी की। फिर अल्लाह ताला फरमा रहे वापस बीमा बसबब न को दिहिम तोड़ डाले तोड़ डाले उनके मीसाकहुम कॉल अपने को। देखें इन्होंने जो ना जो बा का शुरू में आया ना कि बसबब इसके कि इन्होंने ये किया बी मीसाकहिम, यहाँ पे भी जो आया है तो यहाँ पे भी बिजुल्मिहिम जो है ना ये पहला जो बसबब आया है ये यानी कि सारी जो कंटिन्यूएशन है ये इसी को रिप्रेजेंट कर रही है कि उनके जुल्म की वजह से उनके साथ ये हुआ, उन्होंने अल्लाह अहद अपना पैमान तोड़ा। और यहाँ पर अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि और बसबब इनके जो इन्होंने जो अल्लाह ताला के साथ पुख्ता अहद किया था, अपने कौल इकरार किया था कि हम तमाम आपके अहकामात को मानेंगे, लेकिन इन्होंने फिर उसी अहकाम को अहद को तोड़ डाला। और क्या किया इन्होंने वकुफ्रिहिम और बसबब उन्होंने कुफर के अल्लाह ताला के साथ कुफर किया है, अल्लाह ताला की नाशुक्री की, अल्लाह ताला की आयात का कुफर किया भी आयात अल्लाह की आयात का इन्होंने कुफर किया। व कत्लिहिम और उन्होंने और क्या किया कत्ल कर डाले अंबिया को पैगंबरों को बिगैर हक़्क़िन बगैर किसी हक के यानी कि नाहक। व कौलिहिम और इस बसबब इनके कहने के इनके कौल के कुलूबुना दिल हमारे गुल्फ पर्दे में है गिलाफ में है।
تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں یہاں پر کہ اور آگے اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں، بلکہ توبہ مہر لگا دی اللہ تعالیٰ نے علیہا اوپر ان کے، یعنی کہ ان کے دلوں پر، بھی کفرہم، یہاں پہ نظر وہی باہر ہے کہ بسبب ان کے کفر کے، واپس لا نہیں یؤمنون، ایمان لاتے یا لائیں گے، الا مگر قلیلہ، بہت تھوڑے۔ یہاں پر یعنی کہ ان کی ساری جو ہیں غلطیاں اس کو اللہ تعالیٰ نے یہاں پر لکھ دیا ہے، جو کہ انہوں نے آیات کا کفر کیا، انہوں نے انبیاء کو قتل کیا، انہوں نے میثاق توڑا اللہ تعالیٰ کے ساتھ جو بنایا تھا، اور انہوں نے اور پھر آخر اور کیا کہا کہ انہوں نے اللہ تعالیٰ کی آیات کا انکار کرتے کرتے اللہ تعالیٰ کی کہا کہ ہمارے تو دل غلافوں میں ہے، غلافوں میں ہے، یعنی کہ پردے میں، ہمارے دلوں پر کوئی اثر ہی نہیں ہوتا۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں یہ ایکچولی اللہ تعالیٰ نے ان کی ان غلطیوں کی وجہ سے ان کے دلوں ہی پر مہر لگا دی ہے، ان کی نافرمانیوں اور ان کے کفر کرنے اور ان کی ناشکریوں کی وجہ سے، بس یہ ایمان لانے والے نہیں ہیں سوائے تھوڑوں کے، یا سوائے تھوڑے ایمان کے، دونوں مطلب ہے، سوائے تھوڑے لوگوں کے یا سوائے تھوڑے ایمان کے، کیونکہ یہاں پہ جو ہے نا دلوں پر مہر، یہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی پنشمنٹ ہے۔ دیکھیے جب انسان یہ کہنے کو تو یہ بہت عقل مند تھے، علماء تھے، بہت علم والے تھے، تو یہ دلیل ہے اس بات کی کہ علم آنے سے جب تک وہ علم انسان کے دماغ میں آتا ہے نا، اس کی سوچ جب بدلتی ہے تو اس کے دل پر ایفیکٹ ہوتا ہے، جو علم ہمارے دماغ میں آئے لیکن وہ علم اگر ہمارے دلوں ہی تک نہ پہنچے تو پھر اس کا اثر ہمارے ایکشنز میں کیسے ہوگا؟ ہو ہی نہیں سکتا، رائٹ؟ تو ایک پوری سائیکل ہے کہ پہلے تو صرف عقل سے کام نہیں لینا، عقل کے ساتھ ساتھ ہر اللہ تعالیٰ کے احکامات کو جب تک ہم دل سے قبول نہیں کریں گے، جب تک اللہ تعالیٰ کی جو فرمان، مطلب اللہ تعالیٰ کے احکامات کی جو فرما برداری ہے وہ ہمارے ایکشنز میں نظر نہیں آئے گی، تو یہ ایک سائیکل کو کمپلیٹ ہوگا، تو پھر ہی ہم اللہ تعالیٰ کے فرما بردار بندے بنیں گے، پھر ہی تو ہوگا کہ ہم ایمان لائیں کمپلیٹ۔ تو انہوں نے صرف عقل سے کام لیا، اور عقل میں تو بٹھا لی بات، لیکن انہوں نے ان کے دلوں تک یہ بات نہیں پہنچی۔ اللہ تعالیٰ نے کیونکہ اتنے بڑے بڑے انہوں نے حرکتیں کی، اتنے بڑے بڑے اللہ تعالیٰ کے ساتھ عہد و پیمان توڑنے کے بعد، تو اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں پر مہر لگا دی۔ اب یہ جب تک ان کے دلوں میں نہیں بات آئی تو پھر ان کے ایکشنز میں نہیں آئی، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ تھوڑے ہیں جو ایمان لاتے ہیں، یا بہت تھوڑے ہیں جو یہ ایمان لاتے ہیں۔ اور پھر آگے بھی سنیں، اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اور انہوں نے کیا کیا، وَبِكُفْرِهِمْ، اور بسبب ان کے کفر کے، وَقَوْلِهِمْ، اور ان کے کہنے کے، عَلَى مَرْيَمَ، اوپر مریم کے، بہتان عظیمہ، بہت بڑا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے ان سب حرکتوں کے بعد انہوں نے اور بہت بڑا جو ظلم کیا، وہ کیا تھا کہ حضرت مریم علیہ السلام پر بہت بڑا عظیم بہتان باندھا، جس کی وجہ سے ان کو جو ہے اتنی جو اللہ تعالیٰ کی چوزن قوم تھی، لیکن یہ دیکھیں کہ جب وہ نافرمانیوں پر اتر آئے تو پھر ان کے ساتھ کیا ہوا، کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ بتا رہی ہیں، سب ہم باتیں پیچھے پڑھ کر آئے ہیں، اور یہ آگے جو ہم پڑھیں گے یہ بھی سورہ آل عمران میں ہم پڑھ کر آئے ہیں۔ انہوں نے کیا بہتان لگایا تھا، کیونکہ ان کی جو مطلب سیکٹس ہیں، ایک سیکٹ ان میں یہ بھی ہے کہ وہ یہ نہیں کہتے کہ یہ اللہ کا بیٹا ہے، بلکہ وہ کہتے ہیں کہ یہ سن آف حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو یہ سن آف مین ہے۔ اور مین کس کو کہتے ہیں؟ کیونکہ جب حضرت مریم علیہ السلام کو بیت المقدس میں کہ ایک مطلب کیا کہنا چاہیے، جگہ پہ جو ہے رکھا ہوا تھا چبوترے میں جہاں رہتی تھی، جہاں ان کی ٹیک کیئر کرنے کے لیے جو شخص تھا اس کا نام یوسف نجار آتا ہے، تو وہاں پہ ان کی ٹیک کیئر کرتے تھے، رائٹ؟ تو انہوں نے کیا کہا کہ یہودیوں نے یہ بہتان لگائے، اتنا عظیم بہتان لگایا کہ نعوذ باللہ، نعوذ باللہ، جو یوسف نجار ہیں ان کے حضرت مریم علیہ السلام کے ساتھ ناجائز تعلقات تھے، استغفر اللہ استغفر اللہ، جس کی وجہ سے جو ان کا بیٹا عیسیٰ ابن مریم پیدا ہوئے، اور ان کو ولد الزنا کہا انہوں نے۔ اسی کے بیس پر جو ہے یہ اتنا بڑا بہتان کس نے لگایا؟ اہل کتاب یعنی کہ یہود نے۔ اب ان کی نسلوں اور
दूसरा इन्होंने इसीलिए उसको कहते हैं सन ऑफ मैन। इनको सिर्फ इन था, लेकिन इनकी बात दिल तक नहीं पहुंची थी क्योंकि इनके दिलों पे मोहर लग चुकी थी, ठीक है। और उनका ये कहना कि वक़ौलिहिम, आई एम सो सॉरी, मुझे थोड़ी कॉफ हो रही थी, ड्राई कॉफ। वक़ौलिहिम, और आय नंबर 157 में अल्लाह ताला फरमा रहे, और इन्होंने क्या कहा, और वक़ौलिहिम, और बसबब इनके कहने के, इन्ना, के बेशक हमने, क़तलना, कत्ल किया हमने, अल मसीहा ईसा इब्न मरियमा, मसीह ईसा इब्ने मरियम को। अब ये जो है इन्होंने कहा और यहूद ने कहा कि, और बड़े फख्र से कहते थे कि ये कहने कि हमने ईसा इब्ने मसीह ईसा इब्ने मरियम को कत्ल कर डाला। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं रसूल अल्लाह, कि वो तो अल्लाह का पैगंबर है, राइट, जो अल्लाह के पैगंबर कहलाते थे। व माँ क़तलूहु, अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, और नहीं कत्ल किया उन्होंने उसको, यानी कि अल्लाह ने उनको मलून कर दिया कि नहीं कत्ल किया उनको। उन्होंने, हु की ज़मीर किसकी तरफ है, मसीह ईसा इब्ने मरियम की तरफ। वमा, और नहीं, स्वलबूहु, उन्होंने सूली चढ़ाया हु, ईसा इब्ने मरियम को। वलाकिन, और लेकिन, शुब्बिहा, शुबा डाल दिया, शबी कर दिया, लहुम, वास्ते उनके। व और इन्नल्लज़ीना, तो यहाँ पर पहले इधर तक रखते हैं, ये भी हम पूरी पीछे पढ़ चुके हैं सूरह मरियम, सूरह आल इमरान में, कि उन्होंने ये कहा, और फिर और कहा, बड़े फ़ख्र से कहा। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि वो तो अल्लाह के रसूल हैं, और नबी और रसूल में यही तो फ़र्क, दिस इज़ वन ऑफ द डिफरेंस, कि जो है रसूल कत्ल नहीं किए जाते, और रसूल कत्ल नहीं होते। रसूल अंबिया को कत्ल किया जाता है, और इन्होंने किए, जैसे हज़रत ज़करिया को कत्ल किया, हज़रत याह्या को कत्ल किया, लेकिन रसूल में और नबी में यही फ़र्क है। तो यहाँ पर फरमा रहे हैं कि ये तो, वो तो मानते ही नहीं थे कि ये अल्लाह के रसूल हैं, तो अल्लाह के रसूल को ना ही उन्होंने कत्ल किया, ना ही उनको सूली चढ़ाया, लेकिन बल्कि अल्लाह ताला ने उनकी शक्ल जो थी, शक्ल किसी और आदमी की शबह कर दिया, यानी शुबह कर डाला, कि उनकी शक्ल में किसी, जो रिवायात में आते हैं कि जो इनका वो था, हवारियों में से एक हवारी था जिसका नाम इस कैरॉट जुडास आता है। तो उसने, जिसने शिकायत की थी और जिसने कहा था कि भी हजरत ईसा यहाँ पे छुपे हुए हैं, तो उनकी कंप्लेन उनका बता दिया था। तो उसी ने शिकायत की थी, अल्लाह ताला ने उसी की शक्ल जो थी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की शक्ल बना दी, क्योंकि अल्लाह ताला के नज़दीक तो कुछ भी मुश्किल नहीं था। तो अल्लाह ताला, रसूल कत्ल नहीं होते, तो अल्लाह ताला ने, और उन्होंने उसको सूली चढ़ाया, और ये समझे कि ये गुमान किया कि हमने हजरत ईसा इब्ने मरियम को सूली चढ़ा दिया है। इसकी ये, और अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि, आगे क्या फरमा दिया, व इन्नल्लज़ीना ने, कि नहीं उन्होंने कत्ल किया, व इन्नल्लज़ीना, और बेशक वो लोग, इख्तलफू, जिन्होंने इख्तलाफ किया, फीही, इसमें, यानी कि इसमें इन्नल्लज़ीना में कौन आते हैं, सारे क्या, तमाम यहूद और मतलब कि यहूद और नसारा, वो भी आते हैं, और प्लस इसमें मुसलमानों का एक फ़िरका जो जो कहता है, जो ये बिलीव करता है कि उनकी जो ये बिलीव करता है कि मतलब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को सूली, वो कत्ल हो गए थे, और उनकी मसील उनका आ चुका है, जिसको ये गुलाम अहमद का नाम देते हैं, और उनकी कब्र भी बनाई हुई है। तो अल्लाह ताला, देखिए किसकी बात सच्ची हो सकती है, तो यकीनन अल्लाह ताला आगे क्या फरमा रहे हैं, लफी शक के मिनू, अलबत्ता ये शक में है उनसे, यानी कि जो लोग इनके बारे में इख्तलाफ करते हैं, वो इनके हाथ से शक में पड़े हुए हैं। माँ नहीं, लहुम, वास्ते उनके, बिही, साथ उसके, मिन इल्मिन, कुछ भी इल्म, कोई इल्म नहीं है उनके पास इस चीज़ का कि उन्होंने हज़रत ईसा ही को सूली चढ़ाया है।
الا مگر اتباع الظن کہ وہ پیروی کرتے ہیں اپنے گمان کی، یعنی کہ ان کے پاس اس کا کوئی علم نہیں ہے، اور انہوں نے ان کو اس کا مطلق علم نہیں ہے، بلکہ وہ ان کا گمان ہے جس کی وہ پیروی کرتے ہیں۔ وَمَا قَتَلُوهُ اور نہیں مار ڈالا ہو اس کو، یعنی کہ حضرت عیسیٰ ابن مریم کو، یقیناً یقیناً، یعنی کہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ انہوں نے نہیں مار ڈالا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو یقیناً، بلکہ رفع اٹھا لیا ہو اس کو، یعنی کہ حضرت عیسیٰ علیہ ابن مریم کو، اللہ تعالیٰ نے الیہ اپنی طرف، وکانا اور ہے اللہ عزیزاً غالب، حکیمہ بڑی حکمت والا۔ اللہ ہی تو غلبے والا ہے، اللہ طاقت والا ہے، غلبے والا ہے، پاورفل ہے، قوت والا ہے، وہ جو چاہتا ہے کرتا ہے، اور اس کی ہر چیز میں حکمت ہی حکمت ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول کو اپنے پاس اوپر اٹھا لیا، اور یہ ہم سورہ آل عمران میں بھی پڑھ چکے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو پورے جسم اور روح کے ساتھ اٹھایا ہے، اور وہ زندہ ہیں آسمان پر، اور آسمان پر ہے۔ تو اس سے، اور اس کے بارے میں مطلب کہ ان کا جو اسی بات کو جو ان کی سب سے اوتھینٹک کتاب ہے برنابس، اس میں یہ لکھا ہوا ہے، یہ بات ان کی موجود ہے۔ ٹھیک ہے، 159 ان اور نہیں من اہل کتابی کوئی اہل کتاب میں سے، دیکھیں ہم نے پہلے بھی بتایا تھا کہ ان یہاں پر ہم نہیں کا مطلب کریں گے، اس لیے کہ اس کے بعد الا ہے، ٹھیک ہے، ان من اہل کتابی اور نہیں ہے کوئی اہل کتاب میں سے، الا مگر لیؤمنن، دیکھیں یہاں پہ دو تاکیداریں، ایک لام تاکید شروع میں ہے اور آخر میں نون شدہ ہے، تو یقیناً اس میں البتہ ایمان لائے گا، بہت تاکید ہے اس میں، بھی ساتھ اس کے قبلہ پہلے، موتی ہی اس کی موت کے۔ اللہ تعالیٰ، اچھا یہاں پہ جو ہی کی ضمیر ہے نا، کس کی موت مراد ہے یہاں پر؟ تو یہاں پر مفسرین نے لکھا ہے کہ یہاں پر دو رائے ہیں۔ ایک رائے کے مطابق کہ یہاں اس میں ہی کی ضمیر جو ہے حضرت مطلب اس تمام جو کرسچنز ہیں ان کی طرف ہے کہ جو کرسچن جب کوئی بھی انصار نصارہ میں سے کوئی مرتا ہے تو اس کو اس کی موت سے پہلے وہ حضرت عیسیٰ پر ایمان لے آتا ہے کہ یہ اللہ کے رسول ہیں، اور ان کو سولی نہیں چڑھایا گیا، اور یہ مطلب اٹھا لیے گئے۔ ایک تو یہ مطلب ہے، لیکن دوسرا جو ہے وہ کہتے ہیں کہ ہی کی ضمیر جو موت تھی، ہی کہ اس کی موت، یا ہی کی ضمیر جو ہے حضرت عیسیٰ علیہ ابن مریم پر ہے، کہ اب ان کی موت سے پہلے، اور یہ زیادہ جو ہے اس پہ زیادہ اوتھینٹسٹی کہا جاتا ہے، زیادہ اسپیسیفسٹی بتائی جاتی ہے کہ اس سے مراد حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی موت ہے، کہ ان کی موت سے پہلے ان پر سب ایمان لے آئیں گے۔ تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے، اور آگے بھی پڑھ لیتے ہیں پھر بتاتے ہیں، وہ یوما اور دن القیامتی قیامت کے، یکونو ہوگا علیہم اللہ اوپر، ہم ان کے، یعنی کن کے، اپنی قوم کے، شہیدہ گواہ۔ کون ہوگا گواہ؟ حضرت عیسیٰ ابن مریم جو ہیں وہ گواہ ہوں گے قیامت کے دن اپنی قوم کے اوپر، وہ گواہی دیں گے۔ اب اس سے یہ جو آیت ہے، اس سے یہ بات پتہ چلتی ہے کہ حضرت عیسیٰ ابن مریم دنیا میں آئیں گے، وہ اٹھا لیے گئے ہیں، اور اس کے بارے میں تقریباً 100 سے زیادہ جو ہے متواتر احادیث ملتی ہیں، جس میں اس بات کا ذکر کیا گیا ہے کہ حضرت عیسیٰ ابن مریم جو ہیں وہ واپس دنیا میں آئیں گے، اور وہ جو ہے اپنا اور ایک حدیث سن لیجیے، امام بخاری کی ہے، جس میں ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے راوی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، کہ عیسیٰ ابن مریم آئیں گے حاکم بن کر اور عادل بن کر، رسول بن کر نہیں، اب وہ صلیب کو توڑیں گے، خنزیر کو قتل کریں گے، جزیہ کو گرا دیں گے، اور مال کی اتنی کثرت ہوگی کہ کوئی قبول کرنے والا نہ ہوگا، اور اس وقت ایک انسان کا ایک سجدہ اللہ کو پوری دنیا اور ما فیہا سے زیادہ عزیز ہوگا۔ ٹھیک ہے،
ایک اور حدیث آتی ہے کہ مسند احمد کے، یہ بھی ابو ہریرہ سے ہے کہ تمام انبیاء، آپ سب نے فرمایا تمام انبیاء اللاتی بھائی ہیں، یعنی کہ باپ ایک اور ماں الگ، یعنی کہ ایک دین ہے مگر شریعتیں مختلف ہیں۔ تو باطل ادیان جب دجال کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام ابن مریم واپس آئیں گے، دجال کو جو مسیح الدجال، جو دجال ہے، جو جس کو مسیح الکذاب کہا جاتا ہے، وہ اس کو قتل کریں گے، صلیب کو توڑیں گے، اور پھر امن قائم ہوگا، اور امن قائم ہوگا، اور اس وقت بہت سارے جو وائلڈ اینیملز ہیں، اب وہ دوسرے اینیملز کے ساتھ بہت امن کے ساتھ رہیں گے، اور اس وقت حال یہ ہوگا چریں گے پھریں گے، اور اس وقت چھوٹے بچے سانپوں سے کھیلیں گے، کسی کو کوئی ضرر کوئی نہیں پہنچائے گا، یعنی کہ اتنا امن و امان ہوگا۔ اور بھی بہت ساری حدیث ہیں، پر ابھی ہم نے تھوڑی سی کوٹ کی ہیں، تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ وہ نہیں آئیں گے، وہ ضرور آئیں گے۔ بعض حدیث میں تو یہ بھی آتا ہے کہ وہ مسلم کی حدیث میں کہ وہ دمشق میں اتریں گے، اور جو ہے مینار شرقی کے اوپر، اور ان کی بال جو ہیں ان کے اس میں سے قطرے گر رہے ہوں گے، جبکہ ان کے بالوں میں پانی کے قطرے گر رہے ہوں گے، جبکہ ان کے بال ویٹ نہیں ہوں گے۔ اور پھر وہ اس کے بعد وہی کنٹینویشن ہے اس حدیث کا جو ابھی ہم نے پہلے بتایا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ یہ اس آیت کی دلیل ہے کہ وہ آئیں گے، اور قیامت کے دن وہ گواہی دیں گے اپنی قوم کے خلاف، اور یہ بھی ہم پیچھے پڑ چکے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آگے 160 میں فرما رہے ہیں فَبِظُلْمٍ، اور بسبب ان کے ظلم کی، another ان کی بات بتائی جا رہی ہے، مِنَ الَّذِينَ، ان لوگوں میں سے، ہادو جو یہودی ہوئے، حرمنا، ہم نے حرام کیا، علی اوپر ہم ان کے، طیبات پاکیزہ چیزیں، احلت جو حلال کی گئی تھی، لہم واسطے ان کے، وَبِصَدِّهِمْ، اور بسبب ان کے بند کرنے کے، عن سبیل اللہ، عن سے سبیلی راستے، اللہ کے، کثیرا بہت بڑا۔ تو یہاں پر another بات ان کے ظلم کی کیا ہے کہ انہوں نے اور کیا ظلم کیا، جو یہودی ہوئے کہ انہوں نے اپنی شریعت کو بہت سخت کر دیا، نمبر 1۔ نمبر 2، اپنی طرف سے باتیں ایڈ کر کے اپنی شریعت کو بہت سخت کر دیا۔ اللہ تعالیٰ نے تو بہت خوبصورت شریعت دی تھی۔ another thing انہوں نے کیا کی کہ حلال چیزوں کو حرام ٹھہرا دیا، اور جو پاکیزہ چیزیں تھیں ان کو حرام ٹھہرا دیا، اپنی شریعت کو بہت سخت کر دیا۔ تو اور تیسرا انہوں نے کیا کیا کہ وہ خود بھی اللہ کے راستے سے رکے، اور پلس انہوں نے اپنے دوسرے لوگوں کو بھی اللہ کے راستے سے روکا۔ اور اللہ کے بہتوں کو، اور اللہ کے راستے سے روکنے کا کیا مطلب ہے، کیونکہ جب انسان جس کمپنی میں رہتا ہے وہ اسی کی جیسا اس کی سوچ ہو جاتی ہے، اسی کے جیسا اس کا رہن سہن ہو جاتا ہے، تو خود بھی رکے اور دوسروں کو بھی روکا۔ یہ جو آج بھی اگر ہم اس پہ امپلیمنٹ کر سکتے ہیں اس آیت کو، کہ جو ہم کیوں سیدھے اللہ کے راستے سے رک جاتے ہیں، اٹ ڈپینڈس کہ ہماری کمپنی کس کے ساتھ ہے۔ اگر ہم قرآن سے جو جڑتے ہیں تو وہ دوسروں کو بھی جوڑیں، تو وہ اچھے راستے ہی راستے پہ آ جائیں گے۔ لیکن جو اگر قرآن سے الگ ہوتے ہیں تو وہ دوسرے لوگوں کو بھی قرآن کی طرف آنے سے روک دیتے ہیں۔ یہی بات جو آج بھی اگر کوئی کرے گا تو وہ اللہ کے راستے سے رکنے والی ہی بات ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ آگے ان کی سرگرمیاں جو ہیں وہ ہم اچھا ایک اور آیت پڑھ لیتے ہیں۔ وَأَخْذِهِمْ، اور بسبب لینے کے ان کے، الربا سود کو، وقد، اور تحقیق، نہو منع کیے گئے تھے وہ، انہو اس سے، وَأَكْلِهِمْ، اور بسبب ان کے کھانے کے، اموال یا مال، الناسی لوگوں کے، بالباطل ساتھ جھوٹ کے، وَأَعْتَدْنَا، اور تیار کیا ہے ہم نے، للکافرین کافروں کے واسطے، منہم ان میں سے، عذابًا علیما بہت درد دینے والا عذاب۔
एक और इनकी जो सब सरकशी और इन्होंने क्या की कि इन्होंने बस इसके सबब कि उनको मना किया गया था कि वह तुमने सूद नहीं सूद लेते थे, और जबकि इनको मना किया गया था कि सूद, इनकी शरीयत में सूद हराम था, जैसे आज मुस्लिम शरिया में है सूद हराम है, इनकी शरीयत में भी सूद हराम था। लेकिन इन्होंने इसको शुरू में तो इनकी उलमा ने कहा कि ठीक है, हम आप मतलब कि जो मतलब कि जो यहूदी नहीं होते थे, जैसे आज भी ये नॉन यहूदी को कहते हैं कि ये इनके तो कोई हकूक है ही नहीं, और ये तो जीनोसाइड है, इनके तो ये तो कुछ भी करें, इनके ऊपर कुछ भी, इनसे सूद लेना, इनको मारना, इनको कत्ल करना जायज है, अपनी शरीयत में ये बताते थे। और आज भी इनका यही हाल है। और उस वक्त भी यही कहते थे कि सूद हम पहले शुरू में इन अपने जो यहूदी थे उनसे सूद नहीं लेते थे, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जब उल्मा में माल की जो मोहब्बत बढ़ती चली गई, तो उस पे इन्होंने फिर अपने लोगों से भी सूद लेना शुरू कर दिया। तो सूद की हुर्मत तो इनमें भी ऐसी ही थी जैसे आज मुस्लिम उम्मा में है। इन सब की जब लत पड़ जाती है बुराई की, तो फिर उसमें बुराई जो है बढ़ती चली जाती है। तो अहले किताब नफ्स परस्त होने को, जैसे जिना इनमें भी हराम था, लेकिन आज देखें इसको भी ये लोग हराम जायज समझते हैं, और इनके इनमें कोई बुराई समझते ही नहीं। जब माल परस्त होते हैं तो सूद को भी इन्होंने हलाल कर दिया, उसको भी हराम, हुर्मत खत्म कर दी। आप सब ने फरमाया अखबसु अखबस, सबसे ज्यादा खबीस चीजों में से खबीस चीज सूद है, और ये इनके तौरात में भी मौजूद है। लेकिन इन्होंने इसको भी चेंज कर दिया, जो कि पहले जैसे इदाफा और मुदाफा के पहले के सूद तो बढ़ता चला जाता है ना, सूद दर सूद लेना शुरू कर दिया। आहिस्ता आहिस्ता इन्होंने अब इसका भी पूरा बैंकिंग सिस्टम, अगर आप जाके पढ़ें, आपको कभी गूगल करें तो आपको समझ आएगा कि कैसे बैंकिंग सिस्टम इन्होंने सूद लेना कैसे शुरू किया। और ये बैंकिंग सिस्टम जो हुआ वो कैसे हुआ, तो शुरू शुरू में तो ये सूद जो कहते थे कि सूद दर सूद लेते थे, तो माल बढ़ता जाता था। और एक इनका था कि दूसरा सूद जो फिक्स सूद था। बहरहाल इन्होंने इस हराम चीज को भी अपने अंदर इसको इसकी हुर्मत भी खत्म कर दी, और अपने हजरत ईसा ने जब इनको रोका, और कि भी तुम ये काम ऐसा सूद का काम मत करो, और आता है कि यहूद ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने बैतुल मकदस में ये जो यहूदी उलमा थे, ये बैतुल मकदस में बैठ के जो सूद के कारोबार को करते थे, और इस चीज हुर्मत खत्म करते थे। तो इस पर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने ही इनको इस बात पे ही टोका था कि तुम मतलब कि कैसे ये कर सकते हो, तुम्हें इस बात का मना किया गया है। इसी के ऊपर इस जब तनकीद की, तो इन्होंने इसी बेस पे तो इन्होंने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को सूली पे चढ़वाने की साजिश की थी। हाँ, बहरहाल ये तो दीनदारों का काम यही होता है कि जब दीनदारों में कोई बुराई आ जाती है तो फिर उसका अंजाम बहुत ज्यादा बुरा होता है। आगे जो है, और प्लस जो इन्होंने के लोगों के माल बातिल तरीके से खाते थे, कि यानी कि लोगों को फिर सूद देते थे, फिर उनसे और ज्यादा की फरमाइश करते थे, कि हमें फरमाइश नहीं, कि लिखवाते थे कि हम तुम्हें इतना पैसा दे रहे हैं, हमें तुमने इतना रिटर्न करना है, इसी को तो सूद कहते हैं। और प्लस जो ये लोगों के माल बातें तरीके से खाने से रिश्वत भी मुराद है। तो यही बात यहाँ पे बताई गई है कि वो लोगों का माल नाहक खाते थे। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि हमने इनमें से जो काफिर हैं उनके लिए हमने बहुत दर्द देने वाला अजाब तैयार कर रखा है। अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमें ये इनकी बातें पढ़कर, अल्लाह ताला क्यों बता रहे हैं हमें उनकी बातें, कि ए उम्मत मुस्लिमा, जो कुछ उन्होंने किया तुम ना करो, कि वरना तुम्हारे लिए भी, तुम्हें भी अल्लाह, हम चाहते हैं उम्मत मुस्लिमा, कहते हैं तो उम्मत मुस्लिमा अपने आप को, क्या ये खराबियां आज इन मुसलमानों में नहीं है? अल्लाह ताला हम सबकी रहनुमाई फरमाए, क्योंकि किताब से दूरी ही सबसे बड़ी वजह है कि जो हम उनकी बुराइयों को अपना लेते हैं, मुसलमानों ने आज अपना रहे हैं। अल्लाह ताला सबकी रहनुमाई फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। आयत नंबर 162 में अल्लाह ताला अब कंपेयर टू काफिरीन, ये अल्लाह ताला की सुन्नत है कि फौरन अल्लाह ताला फिर मोमिनीन का जिक्र करते हैं। अगर अजाब का जिक्र है तो साथ फौरन अल्लाह ताला की रहमत का जिक्र है। तो यहाँ पर जो है अभी काफिरीन के बारे में पढ़ा, अब यहाँ पर अल्लाह ताला मोमिनीन का बता रहे हैं
کہ لیکن الراسخون، راسخ کی جمع راسخون، راسخ کہتے ہیں ان راسخون وہ لوگ جو دین علم میں آنے کے بعد اس پہ جمے رہیں، ان میں جو بھی مشکلات آئیں اس پہ مضبوطی سے اس پہ جمے رہیں، اس کو راسخ کہتے ہیں۔ تو مگر جو لوگ فی العلم میں راسخ ہیں، علم والے ہیں، ان کے علم میں بالکل مضبوط لوگ ہیں، منہم ان میں سے، والمؤمنون اور جو مومن ہیں، یؤمنون وہ ایمان رکھتے ہیں، بیما اس چیز پر جو انزلہ یعنی کہ جو نازل کی گئی اتاری گئی الیک آپ کی طرف، یعنی کہ قرآن پاک، و ماں اور جو انزلہ اتاری گئی من قبلی کا پہلے کا آپ سے، یعنی کہ اور تورات اور انجیل، والمتقین اور قائم کرنے والے ہیں الصلاۃ نماز کو، والمؤتون سارے پلورل کے سیغے آ رہے ہیں، اور وہ دیتے ہیں الزکاۃ زکوٰۃ، والمؤمنون اور ایمان لانے والے ہیں باللہ اللہ پر، والیوم اور دن پر، آخری آخرت کے، اولئک یہ لوگ، سنؤتیہم ان قریب ہم دیں گے ہم ان کو اجرن عظیمہ ثواب بہت بڑا۔ تو یہاں پر اللہ تعالیٰ نے اب راسخین جو علم میں راسخ ہیں، جو جمے ہوئے ہیں، ان کا ذکر فرما دیا، اور وہ ایمان بھی رکھتے ہیں اور ایمان لاتے ہیں کس چیز پر، یعنی کہ قرآن پاک پر جو آپ پہ نازل ہوئی، اور آپ سے پہلی کتابوں پر بھی، تورات اور انجیل پر، اور وہ نماز قائم کرتے ہیں، یعنی کہ نماز پڑھتے ہیں، نماز کا نظام قائم کرنے والے کرتے ہیں، اور وہ زکوٰۃ دیتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ پر ایمان رکھتے ہیں، اور روز آخرت پر ایمان رکھتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ یہی لوگ ہیں کہ ہم ان کا عن قریب بہت بڑا ان کو اس کا اجر دیں گے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔